Welcome back to Economics Learning. Today we discuss Factor Intensity Reversal. आज हमने इकोनॉमिक्स के अंदर फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल के बारे में डिस्कस करना है. A property of the technologies for two industries such that their ordering of relative factor intensities is different at different factor price. इसकी जो दो इंडस्ट्रीज़ हैं पड़ी ना, सनतें हैं पड़ी ना, उसके लिए टेक्नोलॉजी की एक खासियत जैसे कि इनकी निस्बतन जो फैक्टर की जो शिद्दत की तरतीब है मुख्तलिफ जो फैक्टर की प्राइसेस पर मुख्तलिफ होती है. फॉर एग्जांपल, वन इंडस्ट्री में बी रिलेटिवली कैपिटल इंटेंसिव कंपेयर टू द अदर एट हाई रिलेटिव वेजेस एंड लेबर इंटेंसिव एट लो रिलेटिव वेजेस. इस पर जो है बड़े ज़्यादा रिश्तेदार जो उजरत है वेजेस जो रिलेटिव वेजेस हैं बड़े इसके मतलब मिलते जुलते जो होते हैं उस पर जो दूसरी सनत के मुकाबले में एक सनत जो है निस्बतन जो इंडस्ट्री वगैरह होती है सरमायादार हो सकती है और कम रिलेटिव जो वेजेस हैं उस पर लेबर जो इंटेंसिटी हो सकती है. हिक्चर ओलन जो मॉडल है ना इसकी रिक्वायरमेंट जो है ना इसमें फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल की जो है ना इसके अदम मौजूदगी है मतलब इसमें एब्सेंस है पड़े उसका तकाजा कर रही है. फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल इज अ phenomenon in international trade that occurs when a country comparative advantage in producing goods switches as a result of change in factor endowment or technological advancement. फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल जो है ना इसका इंटरनेशनल जो ट्रेड है अपने एक इसमें जो है ना एक ऐसा रुझान है जो उस वक्त होता है जब गुड्स की जो पैदावार है उसमें किसी कंट्री की तकाबली फ़ायदा फैक्टर जो है ना एंडोमेंट्स या तकनीकी जो तरक्की है अपनी इसमें डेवलपमेंट हो रही होती है जो इसमें चेंजेस आती हैं ना इसकी वजह से जो है ना ये बदल जाता है तब्दील हो जाता है. ये तस्वर जो है ना हिक्चर ओलन मॉडल जो है ना उसमें से जुड़ा हुआ है. जो इंटरनेशनल जो नज़रिया होता है ना ट्रेड का उसमें वसी पैमाने पर इस्तेमाल होने वाला जो है ना ये फ्रेमवर्क है लेकिन कुछ प्रोपोजिशन हैं पड़े इसके जो है ना प्रोपोजिशन वगैरह हैं पड़े जिसमें ये जो है ना यूज़ नहीं भी हो रहा होता. इसमें जो इब्तदाई तौर पर जो कंट्रीज़ हैं ना ऐसी अशिया तैयार करते हैं जिसमें वो महारत रखते हैं जो इनके जो अवामिल वगैरह होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा होते हैं जिनमें इनकी जो कसरत होती है. दो फैक्टर जो है ना टू फैक्टर दो अच्छे मॉडल हैं पड़े इसमें आमतौर पर इन अवामिल पर गौर किया जाता है वो सरमायादार और मेहनत हैं. सरमाया जो है ना माल कंट्री होता है मिसाल के तौर पर सरमायादाराना जो गुड्स वगैरह पैदा करने में महारत हासिल कर सकता है जबकि बहुत ज़्यादा मेहनत वाला जो कंट्री है मुख्तलिफ से मेहनत से भरपूर गुड्स वगैरह में महारत हासिल कर सकता है. मतलब एक जो कंट्री है उसमें गुड्स वगैरह या पैसे वगैरह ज़्यादा हैं पड़े जिसमें सरमाया ज़्यादा है और दूसरा कंट्री जो अगर ले लेते हैं उसको तो उसके पास जो है ना मतलब चीज़ें बनाने का हुनरमंद है उस पास जो है स्किल्स वगैरह ज़्यादा होती हैं. ये जो फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल है इसमें तब्दीलियाँ उस वक्त होती हैं जब किसी कंट्री के फैक्टर एंडोमेंट्स या तकनीकी सलाहियतें वगैरह जो होती हैं ना इसके अंदर उसमें खातिर खा जो है ना चेंजेस आती हैं. मिसाल के तौर पर अगर किसी कंट्री की इब्तदाई तौर पर जो मेहनत है उसकी ज़रूरत वाली जो गुड्स होती हैं अशिया होती हैं उनकी पैदावार में जो है ना तकाबली फ़ायदा वगैरह जो है ना वो बेनिफिट्स वगैरह हासिल होता है लेकिन वो अपने सरमाए के वक्फे में नुमाया इजाफा कर तजर्बा करता है या ज़्यादा सरमायाकारी वाली जो टेक्नोलॉजीज़ है ना उसको अपनाता है तो ये इसके तकाबली जो फ़ायदे वगैरह होते हैं उससे उलट फेर जो है ना उसका बायस बन सकता है. इसके बाद जो कंट्री है ज़्यादा सरमायादाराना जो सामान वगैरह है ना पैदा करने की तरफ बढ़ सकता है. ये उलट जाना जो है ना तकाबली फ़ायदा के रवायती तवक्कुआत को चैलेंज करता है और जो इंटरनेशनल ट्रेड होती है ना उसके नमूनों वगैरह पर उसके अहम जो असरात हैं ना वो हो सकते हैं. इसके जो फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल जाने वाले जो मुतहरिक नोयत होती है ना उसमें इकनॉमीज़ वगैरह की उभरती हुई दो नोयत और टेक्नोलॉजी में होने वाले जो चेंजेस हैं सरमाया जमा करने और दीगर मुतलका फैक्टर के मुताबिक ढालने की इनकी सलाहियत की कासी वगैरह करते हैं. ये इसके अगर देखते हैं मज़ीद जो फैक्टर इंटेंसिटी रिवर्सल है ना इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी में एक तस्वर है जो जहाँ पर
فیکٹر انڈومنٹس وغیرہ یا ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ میں تبدیلیوں کی وجہ سے گڈز وغیرہ جو ہے نا پیدا کرنے میں کنٹری کا جو ہے نا فائدہ بدل جاتا ہے۔ یہ رجحان جو ہے نا تقابلی فائدے وغیرہ کی جامع سے نا دو نوعیت کو چیلنج کرتا ہے، اور کنٹری کی جو معیشتیں وغیرہ ہوتی ہیں اس کی متحرک نوعیت جو ہے نا اس کو نمایاں کرتا ہے، کیونکہ وہ عالمی منڈی جو مارکیٹس وغیرہ ہوتی ہے اس میں بدلتے ہوئے حالات کے مطابق جو ہے نا ہو رہی ہوتا ہے سب کچھ۔ ہکچر اورن ماڈل کے اندر جو ہے نا یہ جو فیکٹر موبیلٹی ہے نا اس کے ایک اہم تصور کے طور پر جانا جاتا ہے، جس کے تجارتی پالیسی وغیرہ یا ویلفیئر کے لیے بڑے پیمانے پر جو اس کے امپلیکیشن وغیرہ ہوتی ہیں، جو اس کے امپلیکیشن وغیرہ جو اس کی یا موبیلٹی وغیرہ جو فیکٹر موبیلٹی ہوتی ہے اس کا ایک اہم پہلو جو ہے نا فیکٹر انٹینسٹی ریورسل جو رجحان ہے پڑا اس کا۔ جو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل جو ہے نا اس سے مراد ایسی صورتحال ہے جہاں متعلقہ جو فیکٹر ہے اس کے اوقات میں تبدیلی کی وجہ سے نا کسی کنٹری کا جو تقابلی فائدہ وغیرہ ہے نا اچھی طرح سے بدل جاتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں اگر دیکھتے ہیں جو پیداواری فیکٹر ہوتے ہیں ان کی نسبت جو کثرت میں تبدیلیاں دو کنٹری کے بیچ میں نا ٹریڈ کی جو ہو رہی ہوتی ہے اس کے اندر کو بدل سکتی ہیں، مطلب ٹریڈ وغیرہ جو اس کی ہوتی ہیں اس میں چینجز وغیرہ آ سکتی ہیں۔ یہ ایک اہم تصور ہے کیونکہ یہ بتاتا ہے کہ کسی کنٹری کا تقابلی فائدہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا بدل جاتا ہے، جیسے ٹائم چینج ہوگا تو اس کے بینیفٹس وغیرہ جو ہوں گے کنٹریز کے آپس میں جو انہیں مل رہے ہوتے ہیں وہ بھی چینج ہو جاتے ہیں۔ یہ جو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل ہے نا ایک غیر معمولی واقعہ ہے جی، اور ہر صورت میں نا نہیں ہوتا نہ، یہ صرف اس وقت ہوتا ہے جب ریلیٹیو فیکٹر وغیرہ کے اوقاف نمایاں طور پر جو ہے نا چینج ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی ملک جو پہلے مزدوروں سے مالا مال تھا غیر ملکی سرمایہ کاری کی آمد کی وجہ سے سرمایہ سے بھرپور ہو جاتا ہے، تو یہ جو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل ہو سکتی ہے اس میں۔ اس صورت میں جو کنٹری کا تقابلی فائدہ ہوتا ہے نا محنت کی ضرورت والی جو گڈز ہوتی ہیں اس سے سرمایہ دارانہ گڈز کی ضرورت اس کی طرف منتقل ہو جائے گا۔ یہ فیکٹر انٹینسٹی ریورسل کی جو پالیسنگ وغیرہ کے لیے نا اس کے جو ہے امپلیکیشن وغیرہ رکھتے ہیں، اگر جو ہے نا یہ جو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل کی وجہ سے کسی کنٹری کا تقابلی فائدہ تبدیل ہو جاتا ہے یا بدل جاتا ہے تو اس کی تبدیلی کو ظاہر کرنے کے لیے اسے اپنی تجارتی جو پالیسی وغیرہ ہوتی ہیں اس کو ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت اسے پڑ سکتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی کنٹری ہے جو پہلے محنت کے سے زیادہ گڈز وغیرہ جو ہے نا وہ خالص جو ہے نا برآمد کنندہ تھا، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا سرمایہ دارانہ جو گڈز ہے نا اس کا خالص درآمد کنندہ جو بن جاتا ہے، مطلب پہلے برآمد کر رہا تھا تو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل کی وجہ سے پھر درآمد کرنا پڑ گیا، تو اس طرح سے اس میں کیا ہے چینجز آ گئے، تو اس میں تبدیلی کو ظاہر کرنے کے لیے سرمایہ دارانہ گڈز پر ٹیرف جو ہے نا وہ کم کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ فیکٹر انٹینسٹی ریورسل جو ہے نا اس کے ویلفیئر پر جو ہے نا پازیٹیو بھی ہو سکتے ہیں اور منفی جو ہے نا نیگیٹو دونوں اثرات ہو سکتے ہیں۔ ایک طرف جو ہے نا یہ کنٹریز کو ان اشیاء میں مہارت حاصل کرنے کی اجازت دے کر کارکردگی اور جس کی فلاح ہے نا اس کے میں فائدہ مند جو ہے نا ثابت ہو سکتے، اس سے زیادہ بھی کر سکتا ہے یہ، جو کہ وہ تیار کرنے میں نسبتاً زیادہ مؤثر طریقے ہیں پڑے۔ دوسری طرف جو ہے نا یہ جو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل ہے نا صنعتیں وغیرہ جو ہوتی ہیں فیکٹریز وغیرہ ہوتی ہیں اس میں ملازمت کے نقصان کا باعث بھی بن سکتی ہے، جو پہلے کسی کنٹری کے تقابلی جو فلاح فائدے ہوتے ہیں اس میں اس کا ذریعہ تھیں۔ یہ خاص طور پر سچ ہے کہ اگر کنٹری میں اچھی طرح سے کام کرنے والی جو لیبر ہے مارکیٹ نہیں ہے تو جو اپنی جو ملازمتیں وغیرہ ہوتی ہیں اس سے محروم ہونے والے جو کارکن ہوتے ہیں اس کو آسانی سے جذب کر سکتے ہیں۔ فیکٹر انٹینسٹی ریورسل کو تجرباتی مطالعات میں دیکھی گئی ہے لیکن دوسرے الفاظوں میں نہیں ہے۔ جو فیکٹر انٹینسٹی ریورسل پر نا شواہد جو ہوتے ہیں ملے جلے ہوتے ہیں اور یہ بتانا مشکل ہے کہ اس میں جو ہے نا کب آئے تھے، تاہم اس کے اندر جو ہے نا اس کا تصور ایک اہم ہے کیونکہ یہ تجارتی نمونوں کے متحرک نوعیت اور کنٹری کے تقابلی فائدے کے تعین میں فیکٹر کے جو موبیلٹی ہے نا اس کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ فیکٹر انٹینسٹی ریورسل کا جو رجحان ہے نا اس میں ہیکچر اولن ماڈل جو تھا اس میں ایک اہم تصور ہے پڑا۔ یہ تجارتی پیٹرن کی متحرک نوعیت اور کنٹری کے تقابلی فائدے وغیرہ کا تعین میں فیکٹر کی موبیلٹی کی اہمیت ہوتی ہے نا جو اس کو پر زیادہ زور دیتا ہے، اگرچہ جو یہ فیکٹر انٹینسٹی ریورسل جو ہے نا ایک غیر معمولی واقعہ ہے لیکن
اس کے تجارتی پالیسی وغیرہ اور جو ویلفیئر وغیرہ ہوتے ہیں اس کے لیے اہم یہ امپلیکیشن وغیرہ ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔